I'm sorry, लगे तो नहीं आपको? अंधे हो क्या? خواتین و حضرات ایک ضروری اعلان سن لیجئے سہری کا ٹائم ختم ہونے میں صرف 15 منٹ باقی ہیں یعنی کھانے پینے جھوٹ بولنے غیبت کرنے چوری کرنے یہ سب کرنے کے لیے صرف 15 منٹ باقی ہیں اگر آپ ابھی نہیں اٹھے تو یہ سب کرنے کے لیے آپ کو افطاری تک انتظار کرنا پڑے گا اللہ حافظ Happy Ramazan! بہت بہت شکریہ بختو کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھی Signing off! Well, bye! سہری کا ٹائم تیمور بھائی تیمور بھائی سہری کا ٹائم ہو گیا ہے اٹھ جاؤ تیمور بھائی کل رات بھی آپ کو سمجھایا تھا کہ کچھ قوانین ہیں جن کی پاسداری کرنا ضروری ہے سہری کا ٹائم ہو گیا ہے اب کیوں بی بی صاحب کے سامنے مجھے ڈانٹ پڑوائیں گے تیمور بھائی چھوڑو چائے کا پانی چھڑا کر آیا ہوں تیمور بھائی خدا کا واسطے ہم کو چھوڑ دو تیمور بھائی آؤ تیمور بھائی یا خدا چھوڑو نا کسی نسلی ریچھ کا نسل ہے تیمور بھائی یا خدا ہے ہمارا مدد کر تیمور بھائی تیمور بھائی ہمارا دم گھٹ رہا ہے ہمارا جان بچ گیا بی بی صاحب آپ کو بچا تیمور بھائی بختو بھائی آئے میرے خواب میں بختو بھائی کیوں آئے بھائی خواب میں حورے آنی چاہیے تھی بختو بھائی کیوں آئے سیری کا وقت ہوگا لگتا ہے